زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔
آباد. لبيك
لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک.
لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک تو ٹوری یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تیاتر سائی سائی دس تبدیلی آئی ہے کہ نہیں آئیے تیاتر سائی سائی دس تبدیلی آئی ہے کہ نہیں آئیے تیرے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول
اترک سائی سائی دس تبدیلی آئی ہے کہ نہیں، لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک
لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 بھائی کتھے نے تمبو لگا تھی لا لو اللہ
میری بھی تھی بھائی بھائی سارا بہاد اتنے بہاد بہاد اتنے کھلوتے ہیں سرکار دعا منگ تمام اسواج متحرات تمام اولاد پاک اہل بیت اطہار اور تمام صحابہ کرام علیہم رضوان کے روح پیش کرتے ہیں اس سب کے ساتھ تمام تابعین تمام تابعین تمام اولیاء کرام تمام بزرگان دین بالخصوص سلسلہ عالیہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سوروردیہ بلکہ تمام سلاسل کے تمام بزرگان دین کے روح پیش کرتے ہیں بلو حضور صلی حضرت سیدنا آدم علیہ نبی جناب علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مسلمان مرد اور عورت ہوئے ہیں اس وقت موجودہ یا قیامت تک ہوں گے سب کے روح پیش کرتے ہیں بلو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خصوص بالخصوص یا مالک بھائی سب کا سواب تیرے پیارے ولی حضرت بابا موسیٰ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی کی روح پیش کرتے ہیں بلو آمین یا مالک مولا ان کی قبر پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما آمین ان کے فیوز و برکات نوار و تجلیات اور برکتوں سے ہم سب کو ہمارے گھروں کو مالا مال فرما آمین یا مالک مولا ان کی برکت سے ہمارے دلوں میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق و مستی کا طوفان برپا فرما آمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق میں جینا مرنا عطا فرما آپ کے ناموس پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرما آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت اور عشق ہماری آنے والی نسلوں کو بھی عطا فرما ہماری آنے والی نسلیں بھی سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عشق میں جھومتی رہے یا مالک مولا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عشق میں دیوانگی عطا فرما میرے عشق میں گم ہو جاؤں ہرگز پتہ اپنے پیارے ہاتھوں سے حوضِ کوثر سے جامع کوثر عطا فرما یا مالک بولو اس دن کوئی حوض نہیں ہوگا صرف حوضِ کوثر ہوگا پیاس سے برا حال ہو رہا ہوگا یا مالک بولو اس وقت جب ہم سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں آپ خوش ہو کر فرمائے گا آمین یا مالک مولا ہمارے گھروں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما ہمارے شہر پر ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما بلکہ پورے عالم اسلام پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما یا مالک مولا سب کی جتنی بھی ظاہری اور باطنی پریشانیاں اور بیماریاں سب کو دور فرما یا مالک مولا دونوں جہانوں لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک زندہ باد زندہ باد
محمد رسول اللہ ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. تمام میرے دوست میرے بزرگ جتنے بھی اس بابا جی موسیٰ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے چادر مبارک کی چڑھانے کے سلسلے کے اندر اسی سارے اکٹھے ہو گئے جسے رینی بنایا کہ بابا جی نے دربار کے آیا. اصل مسلمانی کا طریقہ یہی ہے کہ کسی اللہ والے والے جب تک جاؤ اللہ کا ذکر کر دے اپنے حبیب کا ذکر کر دے اس محبوب کو راضی کرنے واسطے بزرگوں کو راضی کرنے واسطے انہوں نے بارگاہ کے اندر درگاہ کے اوپر حاضری دے کے فیض حاصل کرنے واسطے دنیا دار کا طریقہ ہے اپنے چھوڑا ہے کہ کھڑے رہیں لیکن اہل علم اور اہل دین لوگ جڑے ہیں اولیاء کرام کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اولیاء کرام نے دربار کے جو حاضر ہوئے ہیں تو وہ کلمے کی اساموں کے اندر لبیک کی پہاڑوں کے اندر امام الانبیاء کی ذات کے درود و سلام کے حوالے کے نال حاضری دے رہے ہیں. اور اج کا یہ مشن کوئی سیاسی مشن نہیں, اج کا یہ مشن ہے کہ اندر انہاں بچیاں نے پروگرام بنا کے بابا جی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار کے دربار پہ چادر چڑھائی. اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں رب کائنات انہاں بچیاں کی کام سمجھا کے قبول منظور فرمائے, آمین. اور جو لوگ انہاں سیاسی لگ رہے ہیں بات سمجھ رہے ہیں انہاں نے سمجھنا چاہیے کہ یہ کتاباں پڑھانے والے مدرسے پڑھانے والے قرآن کی تعلیم دینے والے یہ لوگ آخر پڑھتے پڑھتے اپنی درسگاہوں کے وچوں باہر نکل کے سکھانے کے کیوں آئے. یہ ہر بندے کو پتا ہے کہ امام الانبیاء تاجدار حمد و ثنا سید الانبیاء فخر الانبیاء جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کے غدارا یاد آ گیا. اور اگر یہ آج اس سے باہر بنا کیا گیا تو آنے والے وقت کے اندر تمہاری داستان تقویٰ ہوں گی داستانوں میں اس سیدھے لوگ تھا بعد سے امام نے مصطفیٰ لبیک کیا رسول اللہ کے نعرے لا گئے انہوں نے دنیا کے اندر اس کا مقصد کو مال حاصل کرنا نہیں, کوئی کرسیاں حاصل کرنا نہیں, کوئی اوتھے مقام کی عزت حاصل کرنا نہیں, جنہوں نے رب نے خود منبر عطا کیا انہوں نے منبر کی لوڑی کوئی نہیں. سبحان اللہ, او منبر رحمت کے رسول والا انہیں کوئی منبر کی ضرورت کوئی نہیں, لیکن اس منبر کی عظمت واسطے اس منبر کی حسبت واسطے اس منبر کی بقا واسطے اور ختم نمبر ختم رسالت واسطے اور ختم ناموس رسالت کی حفاظت واسطے اودے تے پیڑا دین واسطے ساڈی قوم نو تیار رہنا چاہیے. یہود و نصارا دا جو بچہ پیدا ہوئے جو پیدا ہون تو بعد پہلا جڑا جملہ انہوں سنا دے نے او اے دے کائیں دے بعد دے نے بچہ تگڑا ہو جوان ہو مسلمان دے کولوں پتہ رہنا نہیں بدر والا اوہد والا تبو والا ہنین والا خندق والا او پیڑا انہاں دی مکیاں نہیں یہود و نصارا دیاں اور قیامت دی مکیاں بھی نہیں انہاں لوکاں نے جدوں بچے نوں اپنے سبق دے بچے ہو تھی وڈا ہو کے زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اور جس بچہ پیدا ہوئے بچہ پیدا ہونے کے بعد
جائے۔ اے میرے بندے، تو اسلام والا، تو کلمے والا، تو قرآن والا، تو ایمان والا، تو ایمان والا، امام الانبیاء کی محبت والا، اے اعلان کر کائنات جنر والا فرمایا اے اللہم جم جمل ہو، فرمایا اے رب کائنات نے میری محبت کے اندر پانی دے وچوں کٹ کر لیا، یا اللہ نے سونا کر دے۔ سبحان اللہ، یا رسول اللہ، یا رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حاضری، یا علی، تاج ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ جیڑا صحابی حضور دے پانی دے پیالے وچوں ایک تنکا کڈے، نبی اودے واسطے جمال دی دعا کرتا، جڑا اودے نام تو قربان ہو جاوے گا۔ سبحان اللہ، اے دیدا رکھ کے، اے پیار رکھ کے، اے محبت رکھ کے اپنے آقا دی بارگاہ دے اندر پڑھیا کرو، میں زندہ جان مدینے والے تو، یا رسول اللہ،
انشاءاللہ جان رب دی تے بول لبیک دا جان رب دی تے بول لبیک
قربان بھی حضور کے لیے، بے شک بے شک اللہ تعالی تمہارا مصالح رکھے، آباد رکھے، ساڈا نگران بھی سنا، ساڈے سارے بھائی نے جن بھی سیاست سے کھڑے ہیں، ساڈا کسی نال ٹکراؤ نہیں، لیکن چونکہ تہاڈی بھی میری بھی ہر ایک دی ذمہ داری بن گئی ہے ایمان دینے واسطے، کلمے دے رکھن واسطے، ساڈے کلمۃ الحق دی اذان دینے واسطے
تیرے محبوب دی محبت لے کے ایک ولی کامل دے دربار دے دروازے حاضر ہوئے میرے مولا انہاں نوں قدم قدم تے آونا انہاں دا اپنی بارگاہ قبول منظور فرما یا الہ العالمین جتنی پریشانیاں مشکلاں لے کے تیرے محبوب بندے دی بارگاہ چ حاضر میرے مولا سب مشکلاں آسان فرما تمام بیماراں نوں صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما یا اللہ جڑے مقدمے ملوث نے انہاں مقدمیاں تو خلاصی عطا فرما یا اللہ جنہاں نوں گھرانیاں پریشانیاں نے گھرانیاں پریشانیاں دور فرما یا اللہ جنہاں نوں جانی پریشانیاں نے دور فرما مالی پریشانیاں نے دور فرما یا اللہ سانوں نے بزرگاں دے مشن نوں اگے وڈھان دی توفیق عطا فرما یا اللہ انہاں دے مشن تے چلن دی توفیق عطا فرما الہ کلمۃ الحق دے نال وابستہ رہن دی توفیق عطا فرما الہ العالمین جتنے بھی تیرے محبوب دے دیوانے پروانے اسلام واسطے دین دی بقا واسطے میرے مولا اے عالم اسلام دے اندر کھڑے نے یا اللہ سارے نوں نصر من اللہ و فضل کریم انہاں نوں نصرت عطا فرما فضل عطا فرما کامیابی عطا فرما آمین الہ العالمین اسلام دا بول بالا فرما شیطان دا منہ کالا فرما پاکستان دے دشمنوں نے اس توں نابود فرما آمین سرداراں نے نبوت نوں اس توں نابود فرما آمین اسے رسالت دے گداراں نوں اس توں نابود فرما آمین الہ العالمین انہاں نوں عبرت دا نشان بنا دے آمین پیارے حبیب دی عزت دا بول بالا فرما آمین اللہ الا عزت دنیا کے رخسان نال موت دے ایک ایمان نال مرنے وقت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبیک یا رسول اللہ واپس جان دا لبیک یا رسول اللہ گڈی واپس چلے گیا لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا